بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون آيت نمبر 4. ثم پھر ارسلنا بھیجے ہم نے رسولنا رسول اپنے تترا پے در پے کلما جب بھی جاء آیا امتن کسی امت کے پاس رسولها اس کا رسول کذبوہ تو انہوں نے جھٹلایا اسے فاتبعنا سو بھیجتے چلے گئے ہم بعضهم بعضا ہلاک کر کے ایک امت کو دوسری کے پیچھے وجعلناهم اور بنا دیا ہم نے ان کو احادیث افسانہ فبعدن سو پھٹکار ہے لقوم ان لوگوں پر جو لا یؤمنون ایمان نہیں لاتے ثم ارسلنا رسلنا تترا كلما جاء امت رسولها كذبوه فاتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم احاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون استغفر اللہ. پھر بھیجی ہم نے رسول اپنے پے در پے جب بھی آیا کسی امت کے پاس اس کا رسول تو انہوں نے جھٹلایا اسے سو بھیجتے چلے گئے ہم ہلاک کر کے ایک امت کو دوسری کے پیچھے اور بنا دیا ہم نے ان کو افسانہ سو پھٹکار ہے ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے استغفر اللہ. آیت نمبر 4-5 ثم پھر ارسلنا رسول بنا کر بھیجا ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام وأخاه اور اس کے بھائی ہارون علیہ السلام کو بآیاتنا اپنی نشانیوں کے ساتھ وسلطان مبین اور کھلی سند دے کر ثم ارسلنا موسیٰ وأخاه ہارون بآیاتنا وسلطان مبین پھر رسول بنا کر بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور اس کے بھائی ہارون علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور کھلی سند دے کر بے شک. آیت نمبر 4-6 الى فرعون وملئه فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف فاستکبروا سو تکبر کیا انہوں نے وکانوا اور وہ تھے ہی قوما سرکشی کرنے والے لوگ الى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف سو تکبر کیا انہوں نے اور وہ تھے ہی سرکشی کرنے والے لوگ استغفر اللہ. بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. نیک اور ایماندار حکمران عطا فرما. آمین. جزاک اللہ. 8-4 سن 2022. اللہ اکبر.